السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین، استقبال ہے آپ کا دینی باتیں چینل میں، میں آپ کا دوست محمد مدثر۔ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ سابق اداکارہ ثنا خان جو کچھ ہی مہینے پہلے فلم انڈسٹری سے توبہ کی تھی، بتایا جا رہا ہے کہ گجرات کے سورت کے رہنے والے مفتی انس کے ساتھ ان کا نکاح ہو گیا ہے۔ ان کا نکاح حضرت مولانا احمد لال صاحب نے پڑھائے تھے۔ مفتی انس صاحب اور ثنا خان کا یہ ارادہ تھا کہ بالکل سنت طریقے پر ان کی نکاح ہو۔ بتایا جا رہا ہے کہ نکاح ختم ہونے کے بعد وہ جب سیڑھی کے اوپر سیڑھی میں جب آ رہے تھے، ان کی ایک ویڈیو وائرل کر دیا گیا ہے۔ اس پر حضرت مولانا کلیم صدیقی صاحب کا ایک آڈیو بہت وائرل ہو رہا ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ اس ویڈیو کو ڈیلیٹ کر دیں، اور جس چینل نے بھی اس ویڈیو کو ڈالا ہے، میری ادباً گزارش ہے کہ وہ اس ویڈیو کو ضرور ڈیلیٹ کریں۔ اور یہ ویڈیو کیسے لگا کمنٹ کر کے ضرور بولیں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، سبسکرائب فرما کر بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ جزاک اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔